इस वक्त निगरान वजीर मजहबी अमूर हज पॉलिसी का ऐलान कर रहे हैं और पीछे उस अबाया के पीछे पाकिस्तान का परचम मौजूद है ताकि मालूम हो कि हम ये हमारी खवातीन हैं। हम इसके साथ साथ जो छोटा बैग होता है वो भी दे रहे हैं, एहराम बेल्ट भी दे रहे हैं, शू पैकेज जो होता है उसके वो भी दे रहे हैं। मैंने सिम की बात आपके सामने कर ली और 7 GB का डाटा जो होता है उसके वो भी दे रहे हैं। मैंने सिम की बात आपके सामने कर ली और 7 GB का डाटा उनको दिया जाएगा। मैंने आपकी खिदमत पे ये अर्ज कर दी कि 11,75,000 का जो पैकेज है वो कर दिया गया है 10,75,000। बाकी जो कुछ चीज़ें हैं उसमें मैं आपको बताऊं कि हमने एक शॉर्ट हज जो पहले कभी नहीं हुआ, बाज़ लोग हमारे पास बहुत मसरूफ़ होते हैं, वो जल्द वापस आना चाहते हैं, तो हम ये चाहते हैं कि उनको एक शॉर्ट पैकेज दें। शॉर्ट पैकेज उन्हें दिया जा रहा है, वो 20-21 दिन में इंशाअल्लाह वो हज करके वापस आ जाएंगे। हमारे पास जो टोटल जो कोटा सऊदी गवर्नमेंट ने हमें दिया वो है 1,79,210, 1,79,210। 50-50 कोटा होता है, HGOs को 50%, हमारे पास 50%। हमने स्पॉन्सरशिप पर कुछ सीटें एलोकेट की हैं क्योंकि हमें डॉलर्स चाहिए, पाकिस्तान को डॉलर्स चाहिए। तो अराउंड $3,800 पर हाजी। तो वो लोग जो बाहर बैठे हुए हैं वो अपने पाकिस्तान में जो लोकल उनके अजीज़ हैं, वालिद वालदा चचा ताया खाला फूफी को हज कराना चाहते हैं तो वो हज कराएंगे, डॉलर्स वहाँ से भेजेंगे। बैलेटिंग उनकी नहीं होगी, बैलेटिंग उनकी नहीं होगी। जो स्पॉन्सर कर रहा है डॉलर्स में 100% वो अल्हम्दुलिल्लाह और इंशाअल्लाह हज पर जाएगा। हमने ये बात की कि उसमें कुछ चीज़ें और भी हैं कि हमने वहाँ आपकी सवाबदीद पर है, अगर आप यानी आपके ऑप्शंस हैं कि आप 2 बेड का कमरा लेंगे या 3 बेड का कमरा लेंगे, बाज़ दफ़ा ये होता है। गुफ्तगू आपने मुलाहिजा की। खबर देंगे लाहौर में गाड़ी की टक्कर से 6 अफराद की मौत, तहकीकात में अहम इंकशाफात। अफनान नामी कम उम्र ड्राइवर ने गाड़ी खुद टकराई, रईस ज़ादा गाड़ी में सवार खवातीन को हरासा करता रहा। हुकूमती ज़राए के मुताबिक मुसलसल ताक़ुब पर मुलजिम की मुतासरा गाड़ी में मौजूद फैमिली से झड़प हुई। ड्राइवर ने अफनान को पीछा करने से रोका जबकि मुलजिम अफनान मुसलसल गालियां और धमकियां देता रहा। धमकियां देते हुए बोला कि देखता हूं तुम डिफेंस में गाड़ी अब कैसे चलाते हो। हसनैन अहले खाना को साथ लेकर निकला तो मुलजिम ने दोबारा पीछा किया। करीबी चौक पर कम उम्र ड्राइवर ने गाड़ी 160 की स्पीड से टकरा दी। हादसे के बाद हसनैन की गाड़ी रोड से 70 फुट दूर तक जा गिरी। हादसे के बाद 4 अफराद मुलजिम को छुड़ाने पहुंचे। लोगों का गुस्सा देखकर चारों हिमायती वहां से भाग निकले। निगरान वज़ीर पंजाब ने दहशतगर्दी की दिफा शामिल करने की हिदायत कर दी है। लाहौर में गाड़ी की टक्कर से 6 अफराद की मौत, तहकीकात में अहम इंकशाफात। अफनान नामी कम उम्र ड्राइवर ने गाड़ी खुद टकराई, रईसज़ादा गाड़ी में सवार खवातीन को हिरासा करता रहा। हुकूमती ज़राए के मुताबिक मुसलसल ताक़ुब पर मुलजिम की गाड़ी मुतासरा गाड़ी में मौजूद फैमिली से झड़प हुई। ड्राइवर ने अफनान को पीछा करने से रोका जिसके बदले में मुलजिम अफनान गालियां और धमकियां देता रहा। उसने कहा कि देखता हूं तुम डिफेंस में गाड़ी अब कैसे चलाते हो। हसनैन अहले खाना को साथ लेकर निकला तो मुलजिम ने दोबारा पीछा किया। अगर लोग तरक्की मांगते हैं, तालीम और सेहत मांगते हैं तो ये उनका हक है। अवाम को महंगाई गुर्बत से निजात दिलाना हमारी जिम्मेदारी है। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के ओहदेदारों से खिताब, जिसमें उन्होंने कहा कि आज ये हालत हो गई है कि 1 अरब डॉलर के लिए मोहताज हो गए हैं। ये कुल्हाड़ी हमने खुद अपने पैरों पर मारी। नवाज शरीफ की जानिब से ये भी कहा गया कि हमारे दौर में 6.25% पॉलिसी रेट था, आज 22% पर है। रुपया, मईशत और सब निज़ाम तबाही का शिकार हो गया। हमारे दौर की तरक्की और पॉलिसी जारी रहती तो डॉलर आज 40 या 50 रुपए का होता।
اگر لوگ ترقی مانگتے ہیں، تعلیم اور صحت مانگتے ہیں تو یہ ان کا حق ہے۔ انتخابات کی آمد، بلاول بھٹو زرداری نے عوامی رابطہ مہم تیز کر دی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی آج ایبٹ آباد میں جلسہ عام سے خطاب کریں گے۔ جلسہ گاہ میں پارٹی پرچموں کی بہار، ہزاروں کرسیاں لگا دی گئی ہیں۔ انتخابات کی آمد ہے، بلاول بھٹو زرداری نے عوامی رابطہ مہم تیز کر دی ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی آج ایبٹ آباد میں جلسہ عام سے خطاب کریں گے۔ پنجاب اسمبلی میں غیر قانونی بھرتیوں کا معاملہ، لاہور کی ضلع کچہری میں سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی کے خلاف کیس کی سماعت ہوئی۔ جوڈیشل مجسٹریٹ عمران عابد نے پرویز الہی کے جوڈیشل ریمانڈ میں 14 روز کی توسیع کر دی۔ پنجاب اسمبلی میں غیر قانونی بھرتیوں کا معاملہ، لاہور کی ضلع کچہری میں سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی کے خلاف کیس کی سماعت ہوئی۔ جوڈیشل مجسٹریٹ عمران عابد نے پرویز الہی کے جوڈیشل ریمانڈ میں 14 روز کی توسیع کر دی۔ پنجاب اسمبلی میں غیر قانونی بھرتیوں کا یہ معاملہ ہے، لاہور کی ضلع کچہری میں سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی کے خلاف کیس کی سماعت ہوئی۔ جوڈیشل مجسٹریٹ عمران عابد نے پرویز الہی کے جوڈیشل ریمانڈ میں 14 روز کی توسیع کر دی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، پنجاب اسمبلی میں غیر قانونی بھرتیوں کا یہ معاملہ ہے، لاہور کی ضلع کچہری میں سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی کے خلاف کیس کی سماعت ہوئی ہے۔ جوڈیشل مجسٹریٹ عمران عابد نے پرویز الہی کے جوڈیشل ریمانڈ میں 14 روز کی توسیع کر دی۔ جوڈیشل مجسٹریٹ عمران عابد نے 14 روز کی توسیع کر دی ہے۔ پنجاب اسمبلی میں غیر قانونی بھرتیوں کا یہ معاملہ، پرویز الہی کے خلاف کیس کی سماعت ہوئی۔ جوڈیشل مجسٹریٹ عمران عابد نے پرویز الہی کے جوڈیشل ریمانڈ میں 14 روز کی توسیع کر دی۔ پنجاب اسمبلی میں غیر قانونی بھرتیوں کا معاملہ، پرویز الہی کے خلاف کیس کی سماعت ہوئی۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں تیزی کا رجحان جاری ہے۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں 417 پوائنٹس کی تیزی، 100 انڈیکس بڑھ کر 57,000 پوائنٹس کی بلند ترین سطح پر آ گیا۔ دوسری جانب ڈالر کی اڑان میں کمی دیکھنے کو آئی۔ انٹر بینک مارکیٹ میں ڈالر 1.29 روپے سستا 286.85 روپے کا ہو گیا۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں تیزی کا رجحان جاری۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں 417 پوائنٹس کی تیزی، 100 انڈیکس بڑھ کر 57,000 پوائنٹ کی بلند ترین سطح پر آ گیا۔ ڈالر کی اڑان میں بھی کمی، انٹر بینک مارکیٹ ڈالر 1.29 سستا۔ آغا خان یونیورسٹی اسپتال میں تیسری سالانہ بایولوجیکل سائنسز کانفرنس ہوئی، جس میں ملک بھر سے 121 سے زائد طلباء نے تحقیقی مقالے بھیجے۔ مزید جانتے ہیں دعا عباس کی رپورٹ میں۔ آغا خان یونیورسٹی اسپتال میں تیسری سالانہ بایولوجیکل سائنسز کانفرنس کا اہتمام کیا گیا، جس میں جامعہ کراچی سمیت مختلف یونیورسٹیز کے 200 سے زائد طلباء نے اندراج کروایا۔ سالانہ کانفرنس میں ملک بھر سے 121 سے زائد طلباء نے تحقیقی مقالے بھیجے، جن میں 66 طلباء کو اپنے تحقیقی مقالے نمائش کرنے کا موقع دیا گیا۔ یہ بہت اچھا چانس ہے جدھر ہمارے ڈاکٹرز اور ہمارے سائنٹسٹ مل کے باہر کے سائنٹسٹ کے ساتھ فروٹفل میننگ فل ریسرچ کریں گے جو ہمارے لوگوں کے لیے استعمال کی جائے گی۔ آغا خان یونیورسٹی اسپتال کے بایولوجیکل اینڈ بایو میڈیکل سائنسز کی چیئرپرسن ڈاکٹر کلثوم غیاض نے کہا، کانفرنس میں میڈیکل کے شعبے میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے کردار کو بھی نمایاں کیا گیا ہے۔ بہت ہی اہم ٹاپک ہے کہ کینسر کے اندر مزید ایک ایسے کچھ سیلز ہوتے ہیں جو اسٹیم سیلز کہلاتے ہیں، اور ان کا کیا رول ہوتا ہے کینسر کی نہ صرف آنسیٹ اور پروگریشن میں، لیکن وہ کس طرح سے مینیج ہو سکتے ہیں ٹریٹمنٹ کے لیے۔ کانفرنس میں یونیورسٹی کالج لنڈن کے ایسوسیٹ پروفیسر ڈاکٹر عامر احمد نے بحیثیت مہمان خصوصی شرکت کی۔ کانفرنس کے ذریعے بتایا گیا کہ لیب میں ہونے والی بنیادی تحقیقات کو کلینک میں عملی طور پر کیسے شروع کیا جا سکتا ہے۔ دعا عباس، ایکسپریس نیوز، کراچی۔ دیکھتے رہیے ایکسپریس نیوز اور رکھیے ہر خبر پر نظر۔